جی رزاق بھائی السلام علیکم. یہاں بھی ریزن میں سنوکر کلب میں موجود ہوں برتن مارنے میں, اور رزاق بھائی نے بہت زبردست یہ سنوکر کلب بنایا ہے اور بڑا ڈسپلن ہے اور بڑا کلین ہے اور بہت زبردست ٹیبل لگی ہوئی ہے. رزاق بھائی سنوکر کا فیوچر کیا دیکھ رہے ہیں پاکستان میں؟ دیکھیں اچھا پروموٹ ہو رہی ہے یہ اسپورٹس کی, ان شاء اللہ یہ کہ بڑے لیول پہ جانا چاہیے. پاکستان کے بڑے پلیئر جا کے ورلڈ لیول پہ کھیلیں گے, وہاں پہ جب یہ نمبر ون یا نمبر ٹو یا فائیو یا رینکنگ میں آئیں گے تو پھر جا کے میں سمجھتا ہوں کہ اس کو یہ ملے گا اور یہ بھی اسپورٹس پر آئے. آپ بھی سنوکر کھیلتے ہیں تو کوئی میسیج دینا چاہتے ہیں لوگوں؟ نہیں بس یہ پارٹ ٹائم بس کوئی نہ کوئی اسپورٹس ہونی چاہیے اور اچھی گیم ہے, مینٹلی بھی اسے فزیکلی بھی آپ کو ذرا بڑا صحیح رکھتے ہیں. تھینک یو.